ونصلی علی رسول الکریم اما بعد، میرے بھائی اور دوستو، اللہ تعالیٰ کو گناہگار سے بہت محبت ہے۔ اللہ تعالیٰ تو ساری مخلوق سے پیار کرتے ہیں، محبت کرتے ہیں، اللہ کتے کی تکلیف کو بھی وہ نہیں کرتے کہ جو کتے پر ترس کھائے اللہ اس کو جنت دے دیتے ہیں، تو کتنا مخلوق پیاری ہوگی، کتے کی وجہ سے جنت، مکھی کی وجہ سے اللہ زندگی اکبر کے گناہ معاف کر دیتے ہیں، کبوتر کی وجہ سے، بلی کی وجہ سے اللہ جنت دے دیتے ہیں۔ تو میرے عزیزو، تو انسان کتنا پیارا ہوگا، اور گناہگار تو بہت زیادہ پیار ہے اللہ سے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے عرض کی، اسرائیلی روایت ہے، یا اللہ، کوہ طور پر تشریف لے گئے، اللہ روزہ دار آپ کو پکارے تو آپ کیا فرماتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ نے ارشاد، تو میں موسیٰ، میں اس کو کہتا ہوں لبیک یا عبدی، یا اللہ، اگر کوئی زہد والا، زاہد پکارے آپ کو تو آپ کیا فرماتے ہیں؟ اللہ نے فرمایا، موسیٰ، میں اس کو کہتا ہوں لبیک یا عبدی، اللہ، عبادت کرنے والا، عبادت گزار، عابد آپ کو پکارے تو آپ کیا فرماتے ہیں؟ اللہ نے فرمایا، موسیٰ، میں اپنے عابد بندے کے جواب میں کہتا ہوں لبیک یا عبدی۔ یا اللہ، اگر کوئی گناہگار بندہ، گناہگار، گناہوں میں ڈوبا ہوا، ہر وقت آپ کی نافرمانی کرنے والا، وہ آپ کو پکارے تو آپ کیا فرماتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، موسیٰ، میں اس اپنے بندے کو تین دفعہ کہتا ہوں لبیک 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 یا عبدی۔ میرے عزیزو، کتنی بڑی بات ہے، سعادت کی بات ہے۔ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، سارے گناہ، کل بنی آدم خطاؤں، خیر الخطائین التوابون، سارے گناہگار ہیں، اچھا گناہگار وہ ہے جو توبہ کرتا ہو۔ اللہ کو محبوب ہے وہ بندہ جو گناہ کر کے توبہ کرے۔ تو آئیے ہم زندگی کا معمول بنا لیں، روزانہ صبح شام توبہ کریں۔ ہم گناہگار تو ہیں، اس پہ کوئی شک نہیں، آنکھوں کے اعتبار سے، زبان کے اعتبار سے، کانوں کے اعتبار سے، دماغ کے اعتبار سے، دن اور رات، مارکیٹ، انفرادی، اجتماعی، ہر زاویے سے ہم گناہگار ہیں۔ اللہ گناہگاروں کو تو پیار کرتے ہیں، محبت کرتے ہیں، آئیے اس محبت کا جواب ہم بھی محبت سے دیں اور اللہ کو پکاریں، پھر دیکھیں اللہ تقدیر بھی تبدیل کر دیتے ہیں۔